नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम के ज़रिए आपके सामने ऐसी खबरें पेश करते हैं जो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दूँ कि आलमी सतह पर फिल वक्त एक जो लतीफ़ा है बहुत ज़्यादा गश्त कर रहा है और लोग हंस रहे हैं और हैरत का इजहार कर रहे हैं। और उस लतीफ़े के बारे में हम आपको बताते हैं कि इसका ताल्लुक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से है। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अगर मौजूदा हालात में अमन के नोबेल इनाम का अगर कोई मुस्तहिक है तो मैं ही हूं और मुझे ही ये अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए। इस सिलसिले में वो दावा करते हैं कि मैंने 5 ममालिक को जंगों से रोका है और ख़ासतौर पर वो कांगो और रवांडा की जंग का हवाला देते हैं जिसमें वो दावा करते हैं कि 60 लाख लोगों की मौत हुई और अमवात हुई और वो तकरीबन 30 साल से जारी थी। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक ऐसे मरहले पर आ गए थे जहां पर जौहरी जंग यकीनी हो गई थी, यानी दोनों जौहरी ताकतें हैं और आइटम बम ये लोग इस्तेमाल करने वाले थे। मैंने जौहरी जंग को रुकवा दिया और उन्हें धमकी दी, तिजारत की। तो बहरहाल दोनों डर गए और जो डरा वो मरा। तो बहरहाल जंगबंदी भी हो गई हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। वो ये भी कहते हैं कि मैंने, मेरी हुकूमत ने, मेरे एडमिनिस्ट्रेशन ने ईरान को का जो जौहरी प्रोग्राम है उसको तबाह व बर्बाद करके रख दिया है और अब ईरान न्यूक्लियर ताकत बनने का सोच भी नहीं सकता। उनका यह भी कहना था कि मैंने दुनिया के अमन के लिए यानी कई ऐसे कारनामे अंजाम दिए हैं जिसके लिए मुझे अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए। और वो ये कहते हैं कि मैंने कोसोवो और सर्बिया की जंग को भी ख़त्म करवा दिया। तो बहरहाल ट्रंप ये कहते हैं, लेकिन क्या आप समझते हैं कि ट्रंप हकदार हैं अमन के नोबेल इनाम के लिए? क्योंकि आज फ़लस्तीन में जो कत्ल गारत गिरी हो रही है, बर्बादी हो रही है और गजा को इसराइल ने कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया है। ना स्कूल बचे हैं, ना कॉलेजेस बचे हैं, ना यूनिवर्सिटीज़ का कोई नामो निशान आपको नज़र आएगा। और अस्पतालों का तो यह हाल है कि उसका वो समझ भी नहीं सकते कि कभी यहाँ पर अस्पताल रहे होंगे। तो बहरहाल 7 अक्टूबर 2023 से लेकर आज की तारीख तक 60,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी, सरकारी आदोदुशुमार के मुताबिक बता रहा हूँ, 60,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है जिसमें 18,000 बच्चे शामिल हैं और इससे कहीं ज़्यादा तादाद ख़वातीन की है। और ऐसे में क्या अमेरिका जो इसराइल की हर तरह से मदद कर रहा है, नेतन्याहू की हौसला अफजाई कर रहा है, उसे ख़ास तौर पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का नोबेल इनाम दिया जाना चाहिए? हरगिज़ नहीं, बल्कि आज दुनिया कह रही है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दुनिया की तबाही व बर्बादी का सामान करने, बच्चों के कत्लेआम करने वालों की हौसला अफजाई करने, उनके साथ ठहरने का इनाम देना चाहिए। अगर कोई दुनिया में तबाही व बर्बादी के लिए इनाम है तो वो इनाम अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को मुश्तरका तौर पर देना चाहिए। ये खबर है और इस खबर के लिए हम चलते हैं सज्जादुल हसनैन की तरफ। यकीनन देखिए, जिस तरीके से खून खराबा इन्होंने किया है, जिस तरीके से हालात इन्होंने बनाए हैं, जिस तरीके से गज़ा में इंसानियत सोज़ी की इंतहाई की गई हैं, वहाँ बच्चों को, मासूम बच्चों को, ख़वातीन को, मर्दों को, मतलब ऐसे लोगों को जो भूखे हैं, ऐसे लोगों को जो प्यासे थे, ऐसे लोगों को जो निहत्ते हैं, उन्हें जिस तरीके से मारा गया है, शहीद किया गया है, उन पे यहाँ तक की खबरें आ रही हैं कि उन पे खौफनाक बमों का तजुर्बे किए गए हैं, नए नए इस्लाह के तजुर्बे उन पे किए गए हैं। तो ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, और अब तो यहाँ तक कहा जा रहा है कि जो है वहाँ पे कार्रवाइयाँ करने में AI का भी सहारा लिया गया है। तो ये जो सूरत हाल है, यकीनन ये इतनी भयानक सूरत हाल, आज देखिए आप रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब हम गज़ा की तरफ देखते हैं। एक पुरअमन शहर जिसमें 10 लाख लोग आबाद थे, एक पुरअमन शहर जहाँ पे पहले ही लोग जो है इजराइल की जुल्म से, इजराइल की जो है पाबंदियों से, इजराइल की हर धर्म से परेशान थे, उस शहर को आज पूरी तरीके से खंडर में बदल के रख दिया गया है। तो ये जो सूरत हाल वहाँ पे पैदा हुई है, और इस सूरत हाल के बीच में आज जो है ये ऐलान किया जाता है कि जो है गज़ा में अमन कायम हो जाएगा। अभी तो जो है 60 दिन के अमन की बात की जा रही है, 60 दिन का अमन जो है वहाँ पे कायम होगा, वहाँ से जो है इजरायली फ़ौज इनखला करेगी,
اور پھر وہاں سے یرغمالیوں کو بھی جو ہے رہا کرنے کی بات کی جا رہی ہے. تو یہ جو صورتحال وہاں پہ پیدا ہوئی ہے، یقیناً یہ جو ہے اگر اس طرح کے حالات جو پیدا کیے گئے ہیں گزشتہ 2 سال میں، ان حالات کو ہم دیکھتے ہیں تو نہ ٹرمپ کا اس میں جو ہے کردار نظر آتا ہے، نہ ہی جو ہے نیتن یاہو کا، کہ ان دونوں نے مل کے یہاں پہ تباہی مچائی ہے. تو پھر ظاہر سی بات ہے ان کو تو جو ہے نوبل انعام ملنا چاہیے، دہشت گردی کا، عالمی امن کو جو ہے تباہ کرنے کا انعام ملنا چاہیے ان لوگوں کو. تو اگر ایسا کوئی انعام کریٹ کیا جائے تو نہ جانے کتنے ایسے جو ہے لوگ ہوں گے جو اس تباہی کے لیے اس انعام کے حقدار ہوں گے. تو بہرحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے غزہ میں اب ایک طریقے سے جو ہے جنگ بندی کا ماحول بن رہا ہے. تو اب ایک امید جو ہے ایک حسرت کی جو ہے صورتحال وہاں پہ پیدا ہوئی ہے. لوگوں میں بھی جو ہے ایک امید بنی ہے. لوگ جو خوراک سے محروم ہیں، دوا سے محروم ہیں، پانی سے محروم ہیں، گھروں سے محروم ہیں، جو سڑکوں پہ زندگی گزارنے کے لیے مجبور ہیں. 50-60 ہزار لوگ تو جو ہے شہید ہو گئے، فیملی خاندان کے خاندان شہید کر دیے گئے. لیکن جو بچے ہیں وہ بھی زندگی کی جنگ ہار رہے ہیں ایسا معلوم ہوتا ہے. وباؤں سے پریشان ہیں، وہ لوگ بیماریوں سے پریشان ہیں، وہ لوگ خوراک، دیکھیے ایک مہینہ پہلے یہ خبر آئی تھی کہ اگر فوری ان کو خوراک نہیں ملتی ہے تو پھر بھوکے مرنے والوں کی تعداد کا بھی جو ہے سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ بھوکے مارے جا رہے ہیں لوگ. تو یقیناً یہ ایک بہت ہی جو ہے دردناک صورتحال ہے. اور اس دردناک صورتحال کے بیچ میں جو ہے ایک امید کی کرن یہ دکھ رہی ہے کہ اب 60 دن کے لیے، دیکھیں سوال یہاں یہ ہے کہ 60 دن کے لیے جنگ بندی کا کیا مطلب ہے؟ جی بالکل سیدھے جو ہے معاملے کو ختم مستقل جنگ بندی کیجیے، مستقل جنگ بندی آپ کیجیے اور امن کا جو ہے ماحول بنائیے. آپ امن کا ماحول تو نہیں بناتے بلکہ آپ کو بھروسہ ہے یا پھر آپ یہ خوش فہمی کا شکار ہیں کہ نوبل کا امن انعام مجھے ملا کیونکہ میں نے جگہ ختم کی ہے. ارے بیچارے میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کو کچھ نہ کچھ مجبوری ہے جو عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. مثال کے طور پر سجاد صاحب آپ دیکھیں گے کہ ٹرمپ کے جو قریبی ساتھی ہوا کرتے تھے، ایلون مسک ٹیسلا کے جو بانی ہیں اور ارب پتی ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ دولت ان کے پاس پائی جاتی ہے، اب ٹرمپ ان کے دشمن بن گئے ہیں. حالانکہ ٹرمپ کی انتخابی مہم میں انہوں نے $300 ملین کا قدر عطیہ دیا تھا اور ٹرمپ کی تائید کی تھی. حد تو یہ ہے کہ ایکس جو ان کا بچہ ہے وہ ٹرمپ کے یعنی اوول آفس میں ٹہلا کرتا تھا، چہل قدمی کرتا تھا، یہاں تک کہ کھیلا کرتا تھا. اب حال یہ ہو گیا ہے کہ ٹرمپ اس کے باپ کو ہی یعنی ایکس کے باپ کو، یعنی ایکس کے باپ کون ہے؟ ایلن مسک ہے. تو بہرحال ان کو ملک بدر کرنے، ان کے اپنے پیدائشی مقام جو ہے ملک، جو پیدائشی ملک ہے ان کا جنوبی افریقہ، وہاں روانہ کرنے کے اب اعلانات کرتے جا رہے ہیں. ایک تو ٹرمپ ان سے ڈر رہے ہیں، دوسرے ایک 33 سال کا نوجوان ہے جو نیو یارک کا انشاءاللہ میئر بننے والا ہے، ممدانی، جس کی والدہ ہندو ہے میرا نائر اور باپ گجراتی مسلمان ہے. تو بہرحال اس نوجوان کو بھی ملک بدر کرنے کے اب منصوبے بنا رہے ہیں ڈونالڈ ٹرمپ. تو ان کا قصور یہ ہے ممدانی کا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر نیتن یاہو نیو یارک آتے ہیں، کیونکہ عالمی عدالت انصاف نے انہیں جنگی مجرم قرار دیا ہے، تو بہرحال وہ اگر نیو یارک آتے ہیں اور وہ میئر ہوتے ہیں تو پھر انہیں گرفتار کر لیں گے. تو ٹرمپ برداشت نہیں کر سکے اپنے دوست کی گرفتاری کی خبر. تو بہرحال اس طرح کے باتیں ٹرمپ کرتے ہیں اور ٹرمپ کے بارے میں لوگ مختلف شکوک و شبہات کا اظہار بھی کر رہے ہیں. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بگ بیوٹیفل بل کا سوال ہے وہ تو منظور ہوا. آپ دیکھیں گے کہ کس طرح منظور ہوا. سینیٹ میں اگر جب منظور ہوا تھا تو ریپبلکن 3 ارکان نے اس کی مخالفت کی تھی. اس طرح 51 ووٹ یعنی 51 ووٹوں کے مقابلے یعنی 50 ووٹوں کے مقابلے 51 ووٹوں سے یعنی 51 ووٹوں سے یہ کامیاب ہوا تھا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے ایوان نمائندگان میں، ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو میں یہ پیش کیا گیا جو 4 ووٹوں سے کامیاب ہوا. اب 4 جولائی کو کل امریکہ کی یوم آزادی کے موقع پر ٹرمپ اس پر دستخط کرنے والے ہیں اور ایلون مسک جو ہے اس کے خلاف ہے. تو بہرحال یہ خبر رہی ہے. اور امریکی صدر کیا کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں، کس لیے کہتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، یہ تو آپ بھی نہیں جانتے اور کوئی بھی نہیں جان سکتے. تو بہرحال ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں سجاد صاحب. اس خبر کا تعلق ہمارے ریاست تلنگانہ کے دارالحکومت اور تاریخی شہر حیدرآباد فرخند بنیاد سے ہے. آپ اندازہ کیجئے کانگریس کے اقتدار میں آنے کے بعد کانگریس کے جو صدر ہیں ملکارجن کھرگے حیدرآباد تشریف لائے اور انہوں نے لال بہادر اسٹیڈیم میں یعنی فتح میدان میں ایک بہت بڑے جلسے عام سے خطاب کیا. اور اس خطاب کے موقع پر انہوں نے
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को और अमित शाह को झूठा करार दिया और कहा कि ये दोनों झूठ की बुनियाद पर इख्तिदार में आए। इसके अलावा उन्होंने केसीआर पर भी तनकीद की और कहा है कि बीआरएस ने किसानों को, ख़वातीन को धोखा दिया है और बेरोजगारों को धोखा दिया है। उनका यह भी कहना था कि इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने जिस तरह अपने मुल्क के लिए कुर्बानी दी है, आरएसएस और बीजेपी में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो इस तरह की कुर्बानी अपने मुल्क के लिए पेश किया हो। तो बहरहाल उनका यहाँ पर वालेहाना खैर मकदम किया गया और कई जो चीफ मिनिस्टर, डिप्टी चीफ मिनिस्टर और काबीना रुफ़ा जो चीफ मिनिस्टर के साथ साथ वहाँ के एमएलए, एमएलसीज और बशमुल जनाब आमिर अली खान भी मौजूद थे और उनका जलसा कामयाब रहा। जी सज्जा साहब। जी देखिए, जैसा कि हम देख रहे हैं कि कांग्रेस के सदर जो है मल्लिकार्जुन खड़गे कुल हिंद कांग्रेस के सदर 2 रोज़ा दौरे पे तेलंगाना के दौरे पे हैं। जैसा कि आप भी जानते हैं कि जो है मजालिस मकामी के इंतखाबात के लिए हिदायत जारी कर दी गई है और इंतखाबी बिगुल बच चुका है। तो इसी पस मंज़र में जो है मल्लिकार्जुन खड़गे की हैदराबाद आमद को देखा जा रहा है। इसके अलावा भी जो है जो 1.5 साल की हुकूमत के दौरान में जो है जिस तरीके से काम होने चाहिए थे वो ना होने की शिकायतें मरकज़ में गई थी और मुसलमानों को ख़ास तौर पे नज़रअंदाज करने की शिकायत भी मरकज़ में गई थी। अक़लियतों को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया गया, अक़लियतों से एक को भी वज़ीर नहीं बनाया गया, ये शिकायत भी जो है मरकज़ में गई थी। और जो है अक़लियतों को नज़रअंदाज करने के अलावा जो हालिया दिनों में जिस तरह के हालात पैदा हुए थे उसकी भी जो है शिकायतें मरकज़ में गई थी। और फिर जो है ख़ास तौर पे हम प्रजा पालना की बात करेंगे या फिर मुख्तलिफ़ स्कीमात की इम्प्लीमेंटेशन की बात करेंगे, इसमें कोई शक नहीं कि किसानों को पैसे दिए गए, लेकिन वजीफ़ा याबों को पैसे देने की बात की गई थी, वो नहीं दिया गया। ओल्ड एज पेंशन 4000 करने की बात की गई थी, वो नहीं की गई, बल्कि उल्टा ये किया गया कि 3-3 महीने की पेंशन रोक ली गई। तो ये सब सारी चीज़ें हमने देखी हैं। तो इसकी भी जो है खबरें आ रही थी पूरी जो है मीडिया में, तो एक बेचैनी थी यहाँ के लोगों में। तो यहाँ के लोग चाहते थे कि मरकज़ से आए, ले मरकज़ की क़यादत आए और ये जो सिचुएशन है उस सिचुएशन को जो है मैनेज करे। तो बहरहाल जो है मल्लिकार्जुन खड़गे की हैदराबाद आमद को हम यही पस मंज़र में देख सकते हैं कि एक तो वो अपने वर्कर्स का जोश जो है नए जोश जज्बा पैदा करना चाहते थे, क्योंकि मजालिस मकामी के इंतखाबात हैं। तो लाल बहादुर स्टेडियम में जो अभी जलसा हुआ है जिसमें जो है बहुत बड़े पैमाने पे कांग्रेस के वर्कर्स ने शिरकत की है, तो उस जलसे में भी मल्लिकार्जुन खड़गे ने 2 बातें कही हैं। एक बात तो उन्होंने ये कही है कि कांग्रेस तरक्की का दूसरा नाम कांग्रेस है और बीजेपी ने रियासत को या फिर इस मुल्क को जिस तरीके से तबाही के दहाने पे ला खड़ा किया है, इस तबाही से निकालने में कांग्रेस अपना रोल अदा करेगी। और फिर उन्होंने तेलंगाना की तरक्की का भी वादा किया है। उन्होंने कहा है कि अब तेलंगाना एक तेज़ रफ्तारी के साथ जो है आगे बढ़ेगा। तो बहरहाल यकीनन उन्होंने वर्कर्स से जो है खिताब किया है, लंबा चौड़ा खिताब था, तकरीबन जो है 1 घंटे तक की उनकी तकरीर थी। तो बहरहाल जो है खड़गे की आमद से हम तवक्को कर सकते हैं कि कांग्रेस में नई जान पड़ी है। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल आपको बता दूं कि जहाँ तक कांग्रेस का सवाल है, मल्लिकार्जुन खड़गे ने वाज़ेह तौर पर कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने हिंदुस्तान की मईशत को तबाह व बर्बाद करके रख दिया है और नौजवानों में बेरोज़गारी अपने इंतहा को पहुँच गई है। महंगाई का यह हाल है कि झूठ की बुनियाद पर इक़्तिदार में आने वाले वज़ीर आज़म ने वादा किया था कि वो महंगाई को ख़त्म कर देंगे और हर चीज़ अर्ज़ां होगी, लेकिन अब ऐसा लगता है कि आम आदमी परेशान है, उसकी कमर महंगाई ने तोड़ कर रख दी है। बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं और आपको बताते हैं कि हैदराबाद फरखंद बुनियाद, आप चार मीनार को भी जानते हैं और चार मीनार किसके लिए तामीर किया गया था और क्यों तामीर किया गया था आप ये भी जानते हैं। चार मीनार एक मस्जिद है, एक मदरसा था, और लेकिन आज आप देखेंगे कि वहाँ पर आपको मस्जिद होने के बावजूद भी नमाज की अदायगी की इजाज़त नहीं है। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि हम बात कर रहे हैं कुली कुतुब शाह डायनास्टी की, यानी कुली कुतुब शाह की जो सल्तनत कुली कुतुब शाही थी,
اس کے دور میں 17ویں صدی میں 17 سینچری میں بی بی کے علم کے جلوس کا آغاز ہوا، اور یہ علم مبارک کا جلوس اب آج کی تاریخ تک یعنی آج بھی جاری وہ ساری ہے، یعنی ہر سال یوم عاشورہ کے موقع پر یہ جلوس علاوہ بی بی سے ہوتا ہوا چار مینار پہنچتا ہے، چار مینار سے گلزار اور گلزار سے خدم رسول پر، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ میرالم منڈی دارالشفا سے ہوتے ہوئے وہ چادر گھاٹ پہنچتا ہے، اور وہاں علم مبارک ٹھنڈے کر دیے جاتے ہیں۔ تو بہرحال آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس علم مبارک کی جو سواری ہوتی ہے اس کے لیے ہاتھی کو استعمال کیا جاتا ہے، مادہ ہو یا نر ہو۔ تو بہرحال پہلی جو ہتنی تھی اس کا نام حیدری تھا، اور دوسری جو ہتنی تھی اور اس کا نام رجنی تھا، اور کئی برسوں تک رجنی کو استعمال کیا جاتا رہا علم مبارک کی سواری کے لیے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کرناٹک کے محکمہ جنگلات نے کلیئرنس دینے کے بعد کرناٹک سے تعلق رکھنے والی ایک ہتنی جس کا نام آپ کو بتا دوں کہ لکشمی ہے، اس کا انتظام کر دیا گیا ہے، اور آج رات تک وہ حیدرآباد پہنچا دی جائے گی، اور پھر اس کا ٹرائل بھی آزمائش بھی کیا جائے گا۔ تو بہرحال لوگوں میں کافی بے چینی پائی جاتی تھی عزاداروں میں کہ کیا ہوگا۔ جی دیکھیں، جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ جو ہے یہ ایک تاریخی بی بی کے علم کا جلوس جو ہے ایک تاریخی جلوس ہے۔ جی حضور نظام کے دور میں بھی جو ہے بہت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ جو ہے ایک ہاتھی پہ جی یہ جو ہے جلوس نکالا جاتا تھا، علاوے کا جلوس۔ تو علاوے ہاتھی پہ رکھ کے جو ہے ماتم کنان حسین وہاں پہ جو ہے مختلف دستے جو ہوتے تھے، ماتمی جو گروہان ہوتے تھے، وہ جو ہے ماتم کرتے ہوئے، زینا کوبی کرتے ہوئے، زینا مطلب ایک کہ آپ بہت زینا مطلب سینہ چھلنے بھی کیا جاتا تھا، زنجیر جگہ ماتم ہوتا تھا۔ تو یہ مطلب ایک کہ مختلف ماتم کے گروہان جو ہے ماتم کرتے ہوئے امام حسین کی عظیم شہادت کو یاد کرتے ہوئے یہ جو ہے تاریخی جلوس یہ بی بی کے علاوے سے نکلتا، اور پھر یہ یاقوت پورہ سے، یاقوت محل ٹاگس کے پاس سے، یاقوت پورہ سے سورج محل ٹاگس کے پاس سے، پھر یہ کوٹلہ عالیجا سے، پھر یہ جو ہے چار مینار کی طرف جاتا، پھر چار مینار سے یہ جلوس جو ہے جیسا کہ آپ نے کہا قدم مبارک قدم رسول جو ہے قدم رسول پنج محلہ پہ جاتا، اور پھر یہ یہاں سے جو ہے جی چادر گھاٹ کی طرف رواں دواں ہو جاتا۔ یہ ایک بہت پرانی تاریخ ہے اس کی۔ بادشاہ خود جو ہے اس جلوس کے دیدار کے لیے اور دھٹی چڑھانے کے لیے اور عقیدت پیش کرنے کے لیے وہاں پہ پہنچتے تھے۔ تو یہ ہاتھی کی یہ تاریخ ہے کہ پہلے دن سے ہی ہاتھی پہ جو ہے علم سوار کر کے لے جایا کرتے تھے۔ تو ہم گزشتہ کچھ دنوں سے دیکھ رہے تھے، کچھ سالوں سے، کہ ہاتھی کو جو ہے جلوس میں شامل کرنے کے معاملے میں جو ہے بہت سی اڑچنیں پیدا کی جاتی رہی ہیں، پیدا ہوتی رہی ہیں۔ کبھی جو ہے جانوروں کے تحفظ کی تنظیموں کی جانب سے بھی جو ہے اعتراض اٹھائے جاتے رہے ہیں، کبھی کچھ باتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن ہمیشہ جو ہے لمحے آخر میں اس مسئلے کو سلجھا لیا جاتا ہے۔ تو آپ کے بھی بہت زیادہ ہم دیکھ رہے تھے کہ جو ہے کیا آپ کے ہاتھ شامل ہوگا کہ نہیں ہوگا، ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ پورے شہر میں جو ہے ایک سوال کی طرح یہ سوال جو ہے تجسس بنا ہوا تھا لوگوں میں، لیکن آج اس تجسس کو حکومت نے دور کر دیا ہے، اور پھر جو ہے کرناٹک سے جو ہے لکشمی نامی ہاتھی کو جو ہے حیدرآباد لایا جائے گا، اور یقیناً جو ہے بی بی کے علاوے کا جو جلوس ہاتھی پہ نکالا جاتا تھا وہ حسب روایت قدیم پوری شان و شوکت کے ساتھ اور پوری جو ہے ماتمی گروہاں کے ساتھ جو ہے یہ جلوس پھر سے جو ہے ایک نئی تاریخ رقم کرنے جا رہا ہے۔ سجاد صاحب آپ دیکھیں گے دلچسپی کی بات یہ ہے جس طرح ہتنی کا انتظام کیا گیا ہے لکشمی کا، یہ لکشمی کا آپ دیکھیں گے کہ گنگا جمنی تہذیب ہندوستان کی کیا کہتی ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ یہاں پر محبت ہے، مروت ہے، اتفاق ہے، اتحاد ہے، اور یہاں پر آپ دیکھیں گے خلوص ہے۔ تو اب یہ جو ہتنی کا انتظام کیا گیا ہے وہ سری جگت گرو چنیپا سوا راجندر مہا سمنگلیش ٹمکور جو ہے وہ مٹ سے کیا گیا ہے، وہ مٹ کی ہتنی ہے، اور کرناٹک کے محکمہ جنگلات نے اسے منظوری دی ہے۔ تو یہ آپ اندازہ کیجئے کہ یہ کس طرح گنگا جمنی تہذیب کا ایک مثال ہے۔ بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں، اس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ بہار کے اسمبلی انتخابات سے وہاں پر انڈیا اتحاد کا مقابلہ انڈیا سے ہوگا، اور اس معاملے میں کانگریس کا یہ موقف ہے کہ جو فرقہ پرست جماعتیں ہیں ان سے خود کو دور رکھا جائے، لیکن جہاں تک اسد الدین اویسی کا سوال ہے ان کی پارٹی ایم آئی ایم نے یہ اشارہ دے دیا ہے کہ وہ انڈیا بلاک میں شامل ہونا
ہونا چاہتی ہے، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ راہل گاندھی اس پر راضی نہیں ہے۔ لیکن اب یہ خبر آئی ہے، پہلے تو اسد الدین اویسی کا ایک بیان آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم انڈیا بلاک میں شامل ہونے میں دلچسپی رکھتے ہیں اور یہ صرف اور صرف بی جے پی کو اقتدار سے روکنے کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر ہمیں انڈیا بلاک میں شامل نہیں کیا جاتا ہے تو ہم بہار کے تمام اسمبلی حلقوں سے اپنے امیدوار میدان میں اتاریں گے۔ اب بہار ایم آئی ایم یونٹ کے جو صدر ہیں اختر الایمان، وہاں 5 ارکان اسمبلی منتخب ہوئے تھے ایم آئی ایم کے اور 4 نے آر جے ڈی میں شمولیت اختیار کی، اور اختر الایمان واحد رکن اسمبلی ہیں جو ایم آئی ایم سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو بہرحال وہ صدر بھی ہیں وہاں کے بہار ریاستی یونٹ کے، تو انہوں نے لالو پرساد یادو کو ایک لیٹر لکھا ہے اور خواہش ظاہر کی ہے کہ انڈیا بلاک میں ایم آئی ایم کو شامل کیا جائے، کیونکہ اگر ایم آئی ایم کو شامل کیا جاتا ہے انڈیا بلاک میں تو پھر سیکولر ووٹ جو تقسیم ہونے کے خدشات پائے جاتے ہیں وہ رک جائیں گے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اتحاد ہوگا؟ دیکھیے مشکل ہے، جیسا کہ ہم جانتے ہیں راہل گاندھی کانگریس تو ویسے ہی جو ہے ایم آئی ایم کے خلاف ہے، اور آر جے ڈی بھی جو ہے اپنے آپ کو ایک سیکولر جو ہے پارٹی کی حیثیت سے پیش کرتی ہے، اور وہ ایم آئی ایم کو ہمیشہ جو ہے ایک فرقہ پرست جماعت کہتے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ بی جے پی اور ایم آئی ایم میں سر فرق نہیں ہے، دونوں ایک ہی جو ہے سکے کے 2 رخ ہیں۔ تو بہرحال مشکل لگ رہا ہے کہ جو ہے آر جے ڈی اور کانگریس دونوں بھی جو ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ایم آئی ایم کو جو ہے شامل کریں گے پارٹی میں، کیونکہ اس سے ایک خطرہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو ہے ہندو ووٹ ان کے پاس سے چلے جائیں، جو سیکولر ہندو ووٹ ہیں۔ تو یہ بھی تو ایک خطرہ ہے کہ بی جے پی کو اس کا راز فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال جو ہے یقیناً یہ فیصلہ کرنے میں وہ لوگ جلد بازی نہیں کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا جو ہے وہاں کی سیاسی جماعتیں اس معاملے پہ فیصلہ لیتے ہیں۔ بالکل صحیح کہا ہے، اور اسی صحیح بات کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔